الله تعالى في شرق مختلف فرماما إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. الله تعالى فرماما يشرك الله تعالى حصل الشريك يا الله تعالى حصل الشرك يا الله تعالى كتب اسم الجنة الحرام بأحسن فتكام دوزة تزار من خنشن دوزة مددگار. الله تعالى حصل شريك حرام چوگنا تو بیش در سلسان اسم جنت حرام و شرکرن والس کئی الله تعالى شرکرن والس کئی تو الله تعالى معاف شرکر چو زقسم اگو شرک اکبر بیگو شرک ازگر شرک اکبر گو الله تعالى حس بگر بیگو شرک عبادت کرن یعنی دعا مگل کش از کام کرن وغیرہ. اتمن چھا آس کلسان بینی ماج آسان پر دسان تو دعا مگن نماز پران تک سجد کران کہ یہوی اوفر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورمت تمو کیا فرمو فرمو تو اتر جو تو قبرت پر سجد لیکن آس کیا چھو دسان شرم قبرت پر چھمال یہ ورمت منامن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بچھو کہ درمیان زچیز راوان اگر کہیں تم زچیز اصل بار ریڈیو تہی گسیوں نو زخت گمرا تم زچیز چھا قرآن مزید اور بے میں سنت لیکن اس حس رو قرآن تو بے سنت دیا تشھ بیدت کران وی میں تو بیدت کیا ہو بیدت گئی سو احکوم یس کتاب سنت نشکھولی جاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد يعني يسقى عيسى من هيا يسمع الدليل نبل عسى سجح القبول يتشبع يا لوك بلا سران يا نشحك بلا نشحك بلا عاديا يا شك اما مامولي قصرانان اول امر يبني يواجه امشي بلان غير لاغي غير استعمال كرين تشتري البلد لیکن بدعتک معنی کو صبح قوم یل دین اسلام نشخاری چاہتا صبح بدعت لیکن یم چیز دنیا کی ضرورت یم چند دین اس کا تعلق خوار ونچ شرک ازگر شرک ازگر گو شرک اپر ذریعہ برن مول ہر کاف کیا قوم چھ شرک ازگر مثلا ریاہ کاری گیر اللہ سن قسم کھون ریاہ کاری شاہد آم ریاکاری نشگش اللہ تعالیٰ حج بچاؤن نماز پرن کو شخص اتھاو نکھل رو زکاة دنہاو نکھل رو اس شرکت مجیبان اتھل چھمام کہ اگر رکھی مسجد یا غریب اس کو دیوان چھ تم چھ بدلو کا اعلان کران اور دیوکنا یوتا تو دیوتا مسجد اکثر چھ خواتین یہ دھکان آسان یہ گول اللہ تعالیٰ حج کنگن یہ وہ حاو نکھل رو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر کاش شخص اتس حالت من فول گشی کس اوز اللہ تعالیٰ حس شریف ہو روان تو تسوش جہنم سر بیوان آتا بچھو دی عام لوگ چاستان اس ری مالش ری وغیرہ بنان یہ کیسا ایک اسم قسم ہون اللہ تعالیٰ حس بغیر چھو شرف گوار اس پر جمع کامی امیش پر حیث کرو اگر حضر آس کو شخص چھوانان زکا برن پر دعا آس نماز بران سو چھوانان بشرس نکابری بسکسان اس مگان بشرس اللہ تعالیٰ اس مگان لیکن عائشہ قرآن بیان کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو